کا میدان، اس کے ریگزاروں سے آج بھی آواز آ رہی ہے۔ اس دریائے دجلہ کا کنارہ جو اہل بیت کے خون سے لال ہوا، وہ آج بھی تم کو پکار کر کہہ رہا ہے سنو، اگر تم حق کو کامیاب کرنا چاہتے ہو تو حسینیت کے پرچم کو بلند کر دو۔ حسینیت کے پرچم کو بلند کر دو۔ یزید مردہ تھا، مردہ رہے گا۔ حسین زندہ تھے، ہے اور صبح قیامت تک زندہ رہیں گے۔ تو یہ جھگڑا جو ہے حق اور باطل کا ہے، مگر یاد رکھیے دنیا جب تک قائم رہے گی حق اور باطل میں ہمیشہ ٹکراؤ ہوگا۔ حق اور باطل میں ہمیشہ ٹکراؤ ہوگا۔ حق کے غلبے کے لیے ایثار اور قربانی دینا پڑتا ہے، اور باطل ہمیشہ کوشش کرتا طاقت کے بلبوتے پر۔ باطل یہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس طاقت ہے، اقتدار ہے، میرے پاس دولت ہے، میرے پاس فلاں ہے، مگر حق کے پاس طاقت صرف سچائی ہوتی ہے، اور سچائی ہمیشہ غالب آتی ہے۔ جیسا کہ ان لوگوں کو سمجھانے کے لیے جو 8-9% ہے، ان کو سمجھانے کے لیے کہ موسیٰ علیہ السلام ہے، فرعون کا دربار ہے، فرعون کا دربار ہے، موسیٰ ہے، فرعون کے دربار میں جادوگر جادو کرتا ہے، جادوگر جادو کرتا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پھینکا تو جادوگروں کا جادو ختم ہو گیا۔ فرعون سمجھا کہ پانی میں ڈوب جائیں گے، اللہ نے کہا تو ڈوبے گا، وہ ڈوب گیا۔ یزید کے پاس طاقت تھی، فوج تھی، حاکم تھا، سمجھتا تھا کہ لاکھوں کا لشکر امام حسین اور اہل بیت کو ختم کر دے گا۔ کربلا کا میدان، اس کے ریگزاروں سے آج بھی آواز آ رہی ہے۔ اس دریائے دجلہ کا کنارہ جو اہل بیت کے خون سے لال ہوا، وہ آج بھی تم کو پکار کر کہہ رہا ہے سنو، اگر تم حق کو کامیاب کرنا چاہتے ہو تو حسینیت کے پرچم کو بلند کر دو۔ حسینیت کے پرچم کو بلند کر دو۔ یزید مردہ تھا، مردہ رہے گا۔ حسین زندہ تھے، ہے اور صبح قیامت تک زندہ رہیں گے۔ تو یہ جھگڑا جو ہے حق اور باطل کا ہے۔ اب اگر کوئی وقت کے فرعون کو اس کی چاپلوسی کرتا ہے تو اس کو فرعون کی جماعت کا بولیں گے۔ اگر کوئی یزید کی تائید کرتا ہے، ظالم کی تائید کرتا ہے، تو اس کو کیا بولتے ہیں آپ جانتے ہیں۔ مگر اسد الدین اویسی، یہ بات کو میں نے اپنے علماء اکرام کے پیروں کے پاس بیٹھ کر سنا۔ میں نے اپنے مرحوم والد سے تربیت حاصل کی کہ ظالم کتنا بھی قوی ہو، تم حسینیت کے پرچم کو بلند کرو، سچائی کو بیان کرو، اور جیسا زین العابدین نے یزید کے دربار میں سچائی کو بیان کیا، اسد الدین اویسی اسی زین العابدین کے صدقے اور طفیل میں اللہ نے موقع دیا کہ باطلوں کے سامنے حق کو بیان کریں گے اور بیان کرتے جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ میرے عزیز دوستو، بزرگوں، ارے جم کے لگاؤ۔ سنیے، ایک بات یاد رکھیے، یہ آپ کی محبت ہے، یہ آپ کی محبت ہے، میں اس کو سلام کرتا ہوں، مگر شیر کون ہے معلوم آپ کو؟ شیر کون ہے معلوم آپ کو؟ شیر علی ہے، علی ہی رہے گا شیر۔ اسد اللہ ہے وہ۔ اسد الدین اویسی تو ان کے پیروں کی دھول بھی نہیں ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اسی لیے ہم آپ سے اپیل کر رہے ہیں
کہ آپ متحد ہو جائیے، متحد ہو کر اپنے ووٹ کا استعمال مجلس اتحاد المسلمین کی کامیابی کے لیے کریے۔